بسم الله الرحمن الرحيم. اہل حدیث ہے ہم، یہ عزم ہے ہمارا، کافی ہے صرف ہم کو اللہ کا سہارا. آئیے اب یہ جناب نے آلات کی شیر سے کیا سمجھا، اس عقل کے اندھے کو بھی سن لے. اور اسی کتاب کے حوالے سے، حوالہ میرے ذمے، احمد رضا نے لکھا ہے کہ جو بدعت کرے وہ جہنم کا کتا ہوگا. یہ تو سب سے بڑے بدعتیوں کے امام ہیں گے، یہ تو امام. اور پھر یہ اپنے آپ کو دنیا میں کتا کہہ رہے ہیں نا، اپنے آپ کو دنیا میں کتا کہہ رہے ہیں نا. کہہ رہے نا کہ تجھ سے کتے ہزار پھرتے ہیں، کوئی کیوں پوچھے تیری بات رضا، تجھ سے کتے ہزار پھرتے ہیں، تو کتا مدینے میں پھر رہا، تیرے جیسے کتے بہت پھرتے ہیں نعوذ باللہ. تو کہتا ہے کہ احمد رضا نے لکھی کہ جو بدعتیوں جہنم کے کتے ہیں، یہ تو بدعتیوں کے امام ہیں نا، تو یہ سب سے بڑے. استغفر اللہ. اور پھر اس پہ شعر پڑھا اس نے. اب وہ موضوع تو شعر ہے کہ ان کی حیثیت اور اوقات نہیں کہ حالت کے شعر سمجھ سکے. کوئی تیری بات کیوں کر پوچھے رضا، اب وہ پڑھ رہا ہے تو اس سے کتے ہزار پھرتے ہیں. معاف کرنا، وہ کتے نہیں ہے، وہ کتے ہے. وہ کتے نہیں ہے، وہ کتوں کی زبان سے ایسا لفظ نکلے گا. کتے یعنی کتنے سارے، کتے نہیں ہیں. کیوں؟ ہم عاجزی میں اپنے آپ کو کتا کہہ سکتے ہیں، لیکن ہم کسی بزرگ کو کتا نہیں کہہ سکتے. وہ بزرگ اگر اپنی عاجزی میں رسول کا کتا اپنے آپ کو کہیں گے، اس کی عاجزی ہے. ہمیں حق نہیں ہے کہ ہم کہیں فلاں بزرگ کتا ہے، فلاں بزرگ کتا ہے. جیسے مثال دے رہا ہوں کہ آل حضرت کہتے ہیں تجھ سے در، در سے سگ، سگ سے ہے مجھ کو نسبت. اب آل حضرت کہہ رہے مجھے کتے سے نسبت ہے. آل حضرت کہہ سکتے، ہم نہیں کہہ سکتے کہ آل حضرت کتے سے نسبت ہے. آل حضرت کو اعلی حضرت کتے کی مثل ہے، اللہ ہم نہیں کہہ سکتے، ان کی عاجزی ہے. تو اعلی حضرت کہہ ہی نہیں سکتے کہ تجھ سے کتے کتنے جو پھر رہے رسول اللہ کے شہدائی، وہ سب اولیاء ہے، وہ کتے تھوڑی ہوں گے. تو اب شیر تو پلے پڑا نہیں، تو انہوں نے پڑھا کتے. یہ شاعری ہوگی بڑے بڑے اولیاء اور بڑے بڑے صالحین، ان کا شعبہ تھا. تو انہوں نے کہا فدائے نقش نالے نت کنم جا یا رسول اللہ. یہ ان کا شعبہ تھا کہ کون پوچھے تیری بات رضا، تجھ سے کتے ہزار. جو آنے کے لائق تھے وہ کہتے ہیں کہ کون پوچھے تیری بات رضا، ارے تجھ سے کتے ہزار بھولتے. اور ایک شعر ہے کہ سگترا نام جامی بودے کہ آمد برگ زبان گاہے گاہے. یا رسول اللہ میری کیا اوقات ہے، یا رسول اللہ میری کیا اوقات ہے، اگر آپ کے کتے کا نام جامی ہوتا تو یہ کتنا اچھا ہوتا کہ آپ اپنے کتے کو بلاتے اور آپ کی زبان پاک پر میرا نام. وہ کہتے ہیں کہ کون پوچھے تیری بات رضا، ارے تجھ سے کتے ہزار بھولتے. وہ کہتے ہیں کہ کون پوچھے تیری بات رضا، ارے تجھ سے کتے ہزار بھولتے. وہ کہتے ہیں کہ کون پوچھے تیری بات رضا، ارے تجھ سے کتے ہزار بھولتے. نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں.